إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. أمة مسلمة فرقوں میں بٹ کر، گروہوں میں تقسیم ہو کر، جماعتوں میں، پارٹیوں میں اپنے آپ کو اس طرح بانٹ چکی ہے کہ پوری امت بکھر گئی ہے. ہر گروہ، ہر جماعت، ہر فرقہ اس نے اپنے لیے خاص اپنے بزرگ اور پیروں کا انتخاب کر لیا ہے. چند شخصیات کو اپنا آئیڈیل اور اپنا قائد بنا لیا ہے، اسی کی طرف لوگوں کو دعوت دے رہے ہیں، انہی کی تعریفوں میں زمین و آسمان کے قلابیں ملا رہے ہیں. کوئی اپنے پیر کو اتنا بڑھاتا ہے کہ وہ نبیوں سے بھی اوپر نظر آتا ہے، جوابی کاروائی میں دوسرا اپنے پیر صاحب کی تعریف شروع کر دیتا ہے. یہ گروہ بندی، یہ فرقہ پرستی، یہ امت کا انتشار، یہ امت کا اختلاف امت کو ذلت کی دلدل کے اندر گرا رہا ہے، امت کو تباہی اور بربادی کی طرف لے کر جا رہا ہے. لوگوں نے کہانی اور قصے گھڑ رکھے ہیں. ایک دوسرے سے پوچھتا ہے، تو کس پیر کو مانتا ہے، تو نے کس حضرت کی بیعت کر رکھی ہے، کیونکہ اگر بیعت نہیں کرو گے نجات نہیں ہوگی، پیر نہیں پکڑو گے بچو گے کیسے. من لا شیخ له فشیخه شیطان، جس کا کوئی پیر نہیں اس کا پیر تو شیطان ہے. یہ پیر پرستی، یہ امام پرستی، یہ حضرت پرستی، یہ شیخ پرستی، اس کی بیماری اتنی بڑھ گئی کہ ہر گروہ نے اپنے پیروں فقیروں کی تعریفوں کے پل باندھ دیے. اس دنیا میں ہم بھی بستے ہیں، اس دنیا میں ہماری بھی ایک فکر ہے، ہماری بھی ایک دعوت ہے، ہم نے بھی ایک شخصیت کو اپنا بڑا مان لیا ہے، ہم بھی ایک شخصیت کے راستے کے اوپر ان کے قدموں پر قدم رکھتے ہوئے چلتے ہیں. تو آئیے، لوگوں کے پیروں فقیروں کا تعارف تو آپ نے بہت سنا ہوگا، لوگوں کے اعلی حضرتوں کی تاریخ تو آپ کو اچھی طرح یاد ہوگی. ہم اپنے حضرت کی، ہم اپنے مرشد کی، ہم اپنے امام کی، ہم اپنے قائد کی، ہم اپنے رہبر کی تعریف آپ کو سناتے ہیں، ان کا تعارف کرواتے ہیں. اور ہمارے امام، ہمارے قائد، ہمارے رہبر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ہماری اس فکر سے، ہمارے اس پیغام سے، ہماری اس دعوت سے کوئی یہ نہ سمجھے کہ ہم فرقہ پرستی کی دعوت دے رہے ہیں، ہم امام پرستی کی دعوت دے رہے ہیں، ہم بزرگوں کی اندھی تقلید کی راہ پر آپ کو چلا رہے ہیں. ہرگز نہیں. ہماری دعوت تمام فرقوں کو چھوڑ کر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کی دعوت ہے. کیونکہ
لوگ جن کی طرف آپ کو کھینچ رہے، لوگ جن کی طرف قوموں کو بلا رہے، کوئی ہستیوں کی طرف بلا رہا، کوئی بستیوں کی طرف بلا رہا، کوئی رائیونڈ کی طرف کھینچ رہا، کوئی دیوبند کی طرف بلا رہا، کوئی بریلی کی طرف آوازیں لگا رہا، کوئی بغداد والوں کی طرف صدائیں لگا رہا۔ لوگو، جن ہستیوں کی طرف تم بلا رہے ہو، یہ ہستیاں بڑی عظیم ہیں، یہ ہستیاں بہت بڑی ہیں، لیکن کبھی نہ بھولنا، یہ امام کب بنے، یہ امام کب بنے، یہ حضرت و شیخ کب بنے، یہ پیر و مرشد کب بنے؟ جب انہوں نے ہمارے امام محمد الرسول اللہ کی اطاعت کی صلی اللہ علیہ وسلم۔ ہماری دعوت فرقہ پرستی کے خلاف ہے کہ جس کو آپ نے امام بنایا، جس کی بیعت آپ نے کی، جس کو پیر آپ نے پکڑا، جس کو شیخ آپ نے مانا، اس کو امام آپ نے بنایا، اس کو حضرت آپ نے بنایا، اس کو شیخ کا رتبہ آپ نے دیا، جس کی طرف ہم بلاتے ہیں اس کو امام ہم نے نہیں بنایا، عرش والے نے بنایا۔ ہماری دعوت تعصب کی دعوت نہیں ہے، انتشار کی دعوت نہیں ہے، اختلاف کی دعوت نہیں ہے، لڑائی اور فساد کی دعوت نہیں ہے، بلکہ اتفاق کی دعوت ہے، پیار کی دعوت ہے، محبت کی دعوت ہے، امت کو یکجا کرنے کی دعوت ہے۔ کیوں؟ کیونکہ ہمارے پاس شخصیت وہ ہے، ذات وہ ہے، قائد وہ ہے، رہبر وہ ہے، پوری دنیا کے قائد ایک پلڑے میں ہو اور ہمارے امام ایک پلڑے میں ہو، کائنات مل کر ہمارے امام کے برابر نہیں ہو سکتی۔ ہم جس کی طرف دعوت دیتے ہیں اور یقین سے یہ بات کہتے ہیں کہ ہمارے امام کو امام ماننے والا، ہمارے قائد کو قائد ماننے والا، ہمارے رہبر کے قدموں کے پیچھے چلنے والا، وہ کبھی گمراہ نہیں ہو سکتا۔ اس کے پیچھے ایک وجہ ہے، اور وجہ کیا ہے؟ جس کو آپ نے بڑا مانا، اگر میں اس کو بڑا نہ مانوں میں کافر نہیں ہوں گا، جس کو آپ نے امام مانا اگر میں اس کو امام نہ مانوں میں کافر نہیں ہوں گا، لیکن جس امام کی طرف میں بلا رہا ہوں، امام اعظم محمد الرسول اللہ، قائد اعظم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ وہ قائد ہے، یہ وہ امام ہے، یہ وہ رہبر ہے کہ اگر کوئی اس کی بات نہ مانے تو مسلمان نہیں رہ سکتا۔ بریلی کی شان کو تم نے بڑھایا، دیوبند کی شان تم نے بنائی، بغداد کی شان تم نے بنائی، لیکن ہم بلاتے ہیں مدینے والے کی طرف، مکے والے کی طرف، اور مکے اور مدینے کی شان ہم نے نہیں بنائی، عرش والے نے بنائی ہے۔ ہم انتشار کو ختم کرنے کی دعوت دے رہے ہیں، ہم آواز لگا رہے ہیں، ہمارے آوازے پہ کان دھریے، سب کی عزت کریے، سب کے ساتھ ادب سے پیش آئیے، سب کے ساتھ محبت کا سلوک کیجئے، سب کے ساتھ احترام کا معاملہ کیجئے، لیکن اگر کسی کو امام ماننا ہے وہ اس کو مانیے۔ جس کو امام بلال نے مانا تو وہ بلال بلال نہ رہے، وہ عمر ابن خطاب کے بھی سید بن گئے، امیر المومنین ان کو سیدی بلال کہہ کر بلایا کرتے تھے، پکارا کرتے تھے۔ آئیے ہم تعارف کرواتے ہیں امام اعظم، قائد اعظم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا، تاکہ فرقہ پرستی کا یہ بت، امام اور پیر پرستی کا یہ بت پاش پاش ہو جائے، اور امت پھر ایک ایسے نام پہ اکٹھی ہو جائے کہ ڈاکو، رہزن، ظالم، چور، مکے کے اجڑ، گنوار، قاتل، جب وہ اس دامن میں آ کر چھپے تھے، ان کی پچھلی ساری زندگی تبدیل ہو گئی تھی، وہ قوم کے رہبر بن گئے تھے۔ اہل مکہ جو بیٹیوں کو دفن کر دیا کرتے تھے، اہل مکہ جن کی جنگوں کے اوپر ایک لمبی فہرست ہوا کرتی تھی، اہل مکہ جو ذلت کی دلدل میں گرے ہوئے تھے، اس نے جب امام اعظم، امام کائنات محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دامن سے اپنے آپ کو جوڑا، پھر یہ وہ اہل مکہ بنے جنہوں نے ایران کو فتح کیا، جنہوں نے ہندوستان تک اپنی فوجوں کو پہنچایا، پوری دنیا کے اوپر اسلام کا جھنڈا لہرایا۔ آئیے اس کا تعارف حاصل کرتے ہیں، آئیے اس کی شان سنتے ہیں۔ صحیح مسلم میں ہے، ہمارے امام کا نام
جس کی طرف ہم بلا رہے ہیں، جس کی دعوت ہم دے رہے ہیں، جس کی اتباع کا آوازہ ہمارے سٹیج سے بلند ہوتا ہے، جس کے بارے میں ہم کہتے ہیں لوگوں اپنے اپنے اماموں کے نام پہ فرقے بنانے والوں، پیروں کے نام پہ گروہ بندی کرنے والوں، جن کی طرف تم بلا رہے ہو وہ غلط بھی کہہ سکتے ہیں، سچ بھی کہہ سکتے ہیں، اور جن کی طرف ہم بلاتے ہیں اس کی زبان جب بھی ہلتی ہے وہ سچ بولتی ہے، جھوٹ وہاں سے ادا نہیں ہوتا۔ صحیح مسلم میں ہے، امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں انا محمد وانا احمد وانا الماحی، میرا نام محمد ہے، میرا نام احمد ہے، میرا نام ماحی ہے، میرا نام حاشر ہے، میرا نام عاقب ہے۔ یہ امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے پیارے پیارے نام ہیں۔ صحیح مسلم میں ہے، ابو موسیٰ رضی اللہ عنہ ورضا سے روایت ہے، امام الانبیاء نے اپنے کئی نام بیان فرمائے اور فرمایا میں نبی التوبہ بھی ہوں، نبی الرحمہ بھی ہوں، میرے ہاتھ پر لوگ آ کر توبہ کرتے ہیں، میرے ہاتھ پر لوگ آ کر توبہ کرتے ہیں، اللہ ان کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے، اور جو شریعت میرے نبی لے کر آئے وہ شریعت پوری کی پوری رحمتوں سے بھری ہوئی ہے۔ ایک صحابی آئے تھے امام الانبیاء کے پاس، آ کر کہا تھا اللہ کے نبی گناہ کر بیٹھا ہوں، آپ نے نماز پڑھائی، اس صحابی نے آپ کے پیچھے نماز پڑھی، نماز کے بعد کھڑے ہو کر پھر اپنی آواز کو دہرایا، امام الانبیاء نے سوال کیا کیا تو نے میرے پیچھے نماز نہیں پڑھی؟ کہا اللہ کے نبی پڑھی ہے۔ کہا اس نماز پڑھنے سے اللہ نے تیرے گناہ کو معاف کر دیا ہے۔ نبی التوبہ، نبی الرحمہ علیہ الصلوۃ والسلام، میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پیارے پیارے نام، ان ناموں میں بشیر بھی آپ کا نام، نذیر بھی آپ کا نام۔ قرآن حکیم بیان فرماتا ہے وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا كَافَةً لِلنَّاسِ بَشِيرًا وَنَذِيرًا، اے نبی ہم نے آپ کو تمام لوگوں کے لیے بھیجا۔ امام الانبیاء کے قدموں پہ میرے ماں باپ قربان ہو جائیں، کسی کا پیر، کسی کا شیخ، کسی کا امام، کسی کا حضرت، کسی کا مرشد یہ دعویٰ نہیں کر سکتا کہ جو ہمارے سلسلے میں نہیں آئے گا وہ جنت میں نہیں جا سکتا، جو قادری نہیں بنے گا، رضوی نہیں بنے گا، نوری نہیں بنے گا، سہروردی نہیں بنے گا، فلا فرقے میں نہیں آئے گا، ہمارے پیر اور امام کی بیعت نہیں کرے گا وہ جنت میں نہیں جا سکتا، ہمارا امام پوری دنیا کے لیے آیا، ہم اپنے امام کا تعارف کرواتے ہیں، ہم اپنے نبی کا تعارف کرواتے ہیں، اور ہم کیا تعارف کروائیں گے؟ عرش والے نے خود ہمیں بتایا ہے، قرآن حکیم کی آیات آوازیں دے رہی ہے وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا كَافَّةً لِلنَّاسِ، اے محمد علیہ الصلوۃ والسلام آپ ایک قوم کے لیے نہیں آئے، آپ ایک ملک کے لیے نہیں آئے، آپ ایک بستی کے لیے نہیں آئے، آپ پورے جہانوں کے انسانوں کے لیے، کائنات کے سارے انسانوں کے لیے آئے ہیں۔ بشیرا ونذیرا، ان کو خوشخبری دیتے ہیں، ان کو جہنم سے ڈراتے ہیں، یہ شان کائنات میں اور کسی کو نہیں ملی، یہ مقام کائنات میں اور کسی کا نہیں ہے۔ امام الانبیاء کے پیارے ناموں میں سے مزمل، مدثر، یہ بھی آپ کے نام ہے۔ قرآن حکیم آپ کو مخاطب کرتے ہوئے کہتا ہے یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا، اے کپڑے میں لپٹنے والے، اے چادر اوڑھ کر سونے والے، رات کے وقت تھوڑی دیر کے لیے اپنے رب کے لیے قیام کیا کر۔ یا ایھا المدثر قم، اے چادر لے کر، اے کپڑا اوڑھ کر سونے والے، قم فانذر، کھڑے ہو، لوگوں کو ڈرائیے، وربک فکبر، اپنے رب کی بڑائی بیان کیجئے، لوگ لات و عزہ کی بڑائی بیان کر رہے، لوگ حبل کے نعرے لگا رہے، اے پیارے محمد علیہ الصلوۃ والسلام کھڑے ہو جاؤ، لوگوں کو ڈراؤ، لوگوں کو ڈراؤ، اور اپنے رب کی پاکیزگی، اپنے رب کی بڑائیے، اپنے رب کی بزرگی کو بیان کرو۔ امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے پیارے ناموں میں سے شاہد اور مبشر بھی آپ کے نام۔ قرآن حکیم بیان فرماتا ہے انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا، ہم نے آپ کو گواہی دینے والا، خوشخبری دینے والا، ڈرانے والا بنا کر بھیجا ہے قیامت کے دن۔ امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام، اور قرآن حکیم کی دوسری ہی آیت اس واقعے کو بھی بیان کرتی ہے، امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام گواہی دیں گے، آپ گواہی دینے والے، آپ جنت کی طرف اس کی خوشخبریاں دینے والے، اور جو آپ کی شریعت کو نہ مانے، آپ کی تعلیمات کو نہ مانے، آپ کے احکامات کو ٹھکرائے، ان کو جہنم کی ڈرانے کے لیے جہنم کے واقعات بیان کرنے والے، اللہ کے عذاب سے ڈرانے والے۔ امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی
کنیت ابو القاسم، آپ کا چہرہ، آپ کا چہرہ اپنے پیروں کے چہروں کو بھی اپنی نظروں میں بچھانا، اپنے پیروں کی شکلوں کو بھی سامنے رکھنا، جن کی دعوت تم دے رہے ہو، جن کی طرف تم بلا رہے ہو، ان کو بھی سامنے رکھنا، اور جس کی دعوت ہم دیتے ہیں اس کے پیاری صورت اور سیرت کو بھی اپنے سامنے رکھنا۔ امام الانبیاء علیہ السلام کا چہرہ چاند کی طرح چمکتا ہوا، چاند سے زیادہ حسین اور جمیل چہرہ۔ سیدنا جابر کہتے ہیں میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا، چاندنی رات تھی، آپ نے لال چادر اوڑھی ہوئی، مسجد نبوی کے صحن میں بیٹھے ہوئے، امام الانبیاء علیہ السلام لال چادر اوڑھی ہوئی، چاندنی چمکتی ہوئی رات۔ جابر کہتے ہیں میں ایک نظر چاند کی طرف دیکھتا ہوں، ایک نظر عائشہ کے چاند کی طرف دیکھتا ہوں صلی اللہ علیہ وسلم، پھر نظر اٹھتی ہے آسمان کے چاند کی طرف، پھر نظر اٹھتی ہے مدینے کے چاند کی طرف، اور بالآخر میری زبان پکار اٹھتی ہے سیدنا جابر کے جملے کو، زبان کو جذبات کی ترجمانی کرنے دیجئے، میری زبان پکار اٹھتی ہے چاند کے ساتھ نبی کا مقابلہ، چاند کے ساتھ یہ بھی کوئی انصاف ہے؟ اس کے منہ پہ چھائیاں، محمد کا چہرہ صاف ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ میرے نبی کا پیارا مکھڑا، میرے نبی کا پیارا چہرہ چاند سے زیادہ چمکتا ہوا حسین و جمیل۔ صحیح بخاری میں ہے، سیدنا قاب فرماتے ہیں جب آپ خوش ہوتے، جب آپ خوش ہوتے اور آپ کا چہرہ ایسے چمکتا جیسے چاند کا ٹکڑا چمکتا ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ آپ کا ہاتھ دست مبارک برف سے زیادہ ٹھنڈا اور مشک سے زیادہ خوشبودار۔ صحیح بخاری میں ہے، سیدنا ابو جحیفہ فرماتے ہیں میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک کو تھاما، اسے اپنے چہرے پر رکھا، آپ کا دست مبارک برف سے زیادہ ٹھنڈا، اس کی خوشبو مشک سے بھی زیادہ تھی، آپ کے ہاتھ میں بھی خوشبو، آپ کے جسم میں بھی خوشبو، آپ کے پسینے میں بھی خوشبو۔ ملنگوں کی طرف بلانے والو، پیر نوری بوری سرکار کی طرف بلانے والو، لسوڑی شاہ کی طرف بلانے والو، درباروں پہ بیٹھے ہوئے بنگ گھوٹنے والوں کی طرف بلانے والو، ان کو تو پندرہ پندرہ دن کیا، پندرہ پندرہ مہینے گزر جاتے ہیں، نہانا نصیب نہیں ہوتا۔ وہ کہتے ہیں معرفت کی باتیں ہیں، آپ کو سمجھ نہیں آئے گی، یہ جو میں نے تصوف کی گدڑی پہنی ہوئی ہے، پیر صاحب نے منع کیا، نہانا بھی نہیں ہے، کپڑے بھی نہیں بدلنے۔ اس غربت کے اندر، اس گدڑی کے اندر وہ کرامات ہیں جس کی آپ کو اس کی سمجھ نہیں آ سکتی۔ ارے جس کی طرف ہم بلاتے ہیں، ان کے ہاتھ کی خوشبو، کائنات کی ساری خوشبوئیں ایک طرف، محمد کے دست مبارک کی خوشبو ایک طرف، کائنات کی ساری خوشبوئیں مل کر پیارے حبیب کی ہاتھ کی خوشبو کے برابر نہیں ہو سکتی۔ کس کی طرف لوگوں کو بلا رہے ہو؟ کیوں لوگوں کو فرقوں میں بانٹ رکھا ہے؟ کیوں لوگوں کو شخصیات کے پیچھے چلاتے ہو؟ ارے کوئی ایسی شخصیت ہے جس کا مقابلہ امام الانبیاء علیہ السلام سے ہو؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہتھیلی ریشم سے زیادہ نرم، ریشم سے زیادہ پیاری۔ صحیح بخاری میں ہے، سیدنا انس رضی اللہ عنہ ورضا فرماتے ہیں ما مسست حریرا ولا دیباجا الینا من کف النبی صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے موٹا یا باریک ریشم آپ کی ہتھیلی سے زیادہ ملائم نہیں دیکھا۔ نبی کا کی ہتھیلی علیہ الصلوۃ والسلام، کوئی ریشم بھی اتنا ملائم نہیں، اتنا نرم نہیں جتنے نرم ہاتھ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ سیدنا علی فرماتے ہیں امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام نہ طویل قد تھے نہ چھوٹے قد کے تھے، آپ کی ہتھیلیے اور آپ کے تلوے مبارک گوشت سے پر تھے، آپ کا سر مبارک بڑا تھا، ہڈیوں کے جوڑ کشادہ سے سینے سے ناف تک باریک بال تھے، اور میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے اور آپ کے بعد آپ جیسا کوئی بھی نہیں دیکھا۔ اس کی مثال آپ کی محبت کی، آپ کی حسن کی، آپ کی خوبصورتی کی، سیدنا علی کے جملے سنیے، نہ آپ سے پہلے نہ آپ کے بعد، نہ آپ سے پہلے نہ آپ کے بعد آپ جیسی شخصیت، سیدنا علی کہتے میری آنکھوں نے دیکھی ہی نہیں صلی اللہ علیہ وسلم۔ سیدنا جابر فرماتے ہیں
امام الانبیاء علیہ السلام کا دہن مبارک کشادہ تھا اور آپ کی آنکھوں میں سرخ ڈورے تھے. صحیح بخاری میں ہے امام الانبیاء علیہ السلام باہر نکلے تو صحابی کہتے ہیں میں نے آپ کی چمکدار خوبصورت گوری پنڈلیوں کو دیکھا. آپ کی ٹانگیں آپ کی پنڈلییں وہ چمکدار تھی سفید تھی گوری تھی. امام الانبیاء علیہ السلام کے صحابی سیدنا عبداللہ کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب سجدے میں جاتے سجدہ کرتے تو دونوں ہاتھ پیٹ سے الگ کرتے یہاں تک کہ ہم آپ کے بغلوں کی سفیدی کو دیکھ لیا کرتے تھے. آپ کی بغلیں بھی سفید تھی صلی اللہ علیہ وسلم. صحیح مسلم میں ہے انس سے سائل پوچھتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بال مبارک کیسے تھے. سیدنا انس کہتے ہیں اللہ کے نبی کے بال نہ زیادہ گھنگریالے تھے نہ بالکل سیدھے تھے بلکہ درمیانے تھے اور کانوں اور کندھوں کے درمیان تک تھے. میرے نبی کی زلفیں نہ گھنگریالی زیادہ نہ بالکل سیدھی بلکہ درمیانی تھی اور کان اور کندھوں کے درمیان تک آپ کے بال تھے. جن پیروں کی طرف تم بلاتے ہو پیر نوری بوری سرکار کے بال میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھے 5 فٹ لمبے بال ہیں. وہ آگے چل رہا ہوتا ہے 2 آدمی اس کے بال اٹھا کے جا رہے ہوتے ہیں. ہمارے نبی کی سیرت تو سنو ہمارے ایمان کی شان تو سنو ہمارے مرشد کا مقام تو سنو ہمارے پیارے حبیب کی صورت کو اپنے دلوں میں تو اتارو. ہم نے جس کو اپنا قائد مانا اپنا رہبر مانا جس کو ہم نے اپنا امام مانا جس کی ہر بات کو ہم نے اپنے لیے حرف آخر مانا وہ ذات محمد الرسول اللہ کی ذات ہے صلی اللہ علیہ وسلم. جس سے پیارا نہ کوئی پیدا ہوا ہے نہ ہوگا نہ ہو سکتا ہے. امام الانبیاء علیہ السلام کو دیکھ کر سیدنا حسان نے کہا تھا میری آنکھ نہیں کائنات کی کسی آنکھ نے آپ سے پیارا دیکھا ہی نہیں ہے اور کوئی آنکھ آپ سے پیارا دیکھے بھی کیسے کسی ماں نے محمد سے پیارا جنا ہی نہیں ہے صلی اللہ علیہ وسلم. آپ سے پیارا کوئی دیکھے تو کیسے دیکھے. خلقت مبرئا من کل عیب کانک قد خلقت کما تشاء. آپ سے پیارا کوئی دیکھے تو کیسے دیکھے کسی ماں نے آپ سے پیارا جنا نہیں ہے. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم مجھے تو یوں لگتا ہے آپ کو اللہ نے ویسے پیدا کیا ہے جیسے آپ چاہتے تھے. خلقت مبرئا من کل عیب ہر گناہ سے ہر عیب سے آپ پاک پیدا ہوئے اور آپ ایسے ہی پیدا ہوئے جیسے آپ نے چاہا علیہ السلام. صحیح بخاری میں ہے سیدنا انس فرماتے ہیں امام الانبیاء علیہ السلام کے سر اور داڑھی مبارک کے بالوں میں سے 20 بالوں سے زیادہ بال سفید نہیں تھے. امام الانبیاء علیہ السلام کے داڑھی مبارک اور آپ کے سر مبارک کے بال 20 بالوں سے زیادہ سفید نہیں تھے. صحیح مسلم میں ہے سیدنا انس فرماتے ہیں ما شممت عنبرا قط ولا مسكا ولا شيئا اطيب من ريح رسول الله صلى الله عليه وسلم. میں نے نبی کریم کے جسم مبارک کی اچھی خوشبو سے بہتر خوشبو نہ عنبر میں سونگی نہ عنبر میں محسوس کی نہ مشک میں اور نہ کسی دنیا کی چیز میں. وہ خوشبو نہیں تھی جو محمد کے جسم میں خوشبو تھی صلی اللہ علیہ وسلم. ایک صحابی آئے تھے دروازہ بجایا تھا آقا کا پوچھا تھا گھر والوں سے جواب ملا تھا کہ تیرا آقا گھر میں نہیں. واپس پلٹے تھے اور پھر فرمایا تھا کہ مجھے کسی سے پوچھنے کی ضرورت نہیں پڑی کہ محمد کدھر گئے صلی اللہ علیہ وسلم. جس گلی میں سے خوشبو آ رہی تھی میں خوشبو کے پیچھے چلتا گیا اور امام الانبیاء کے پاس پہنچ گیا. ملنگوں اور پیروں کی طرف بلانے والوں درباروں اور درگاہوں کے بدبو سے اٹے ہوئے جسموں کی طرف بلانے والوں تم جس کی طرف بلاتے ہو اس کے قریب بیٹھا نہیں جا سکتا. اس کو مہینے کیا سال گزر جاتے ہیں نہانے کی توفیق نہیں اور تم اس پہ ولایت کی چادر ڈال کے کہتے ہو معرفت دی گل ہے تو اڈے پلے نہیں پہنی. تم جس کی طرف بلاتے ہو اس کو جب دیکھا جائے اس کا سر بھی ننگا ہوتا ہے اس کے قدم بھی ننگے ہوتے ہیں اس کا جسم بھی ننگا ہوتا ہے اور اگر پوچھ لو
آپ نے اس حضرت کو پکڑا ہے، یہ تو بالکل ہی ننگا ہے۔ کہندے یہی تے تواڈی اکھاں ویکھن دے قابل نہیں ہے، معرفت دی گل ہے۔ پہنچی سرکار نے، انہاں نوں کچھ نہیں کہنا۔ میں نے اپنے گاؤں میں دیکھا، اپنے گاؤں میں دیکھا ایک پیر صاحب، اس کی بڑی دنیا مرید، اور واللہ جب وہ چلتا تھا اس کے پیچھے 10-15 کتے چلتے تھے۔ مسجد میں کھڑے ہو کر بتا رہا ہوں، اس کے پیچھے کتے چلتے تھے۔ کہا یہ کیسا پیر ہے؟ کہا آپ کو کیا پتا، ایک کتا والی سرکار ہے، کتوں والی سرکار، کوئی گھوڑے والی سرکار، کوئی بلیوں والی سرکار۔ ایک پیر صاحب کے پاس وہ کچرے میں جو بیٹھتا تھا تو کوے بہت بیٹھتے تھے، جی یہ کیا ہے؟ یہی تو آپ کو سمجھ، ایک کاواں والی سرکار ہے۔ ایک اپنے جسم کے ساتھ کپڑے نہیں پہنتا تھا، لیریں ٹاکیاں، تھوڑے تھوڑے کپڑے پہنتا تھا، کپڑے باندھ لیتا تھا، یہ کیا ہے؟ یہ چادر والی سرکار ہے۔ یہ سب سرکاریں جھوٹی ہیں، سچی سرکار محمد کی صلی اللہ علیہ وسلم، جس کی خوشبو ہے یہ عالم۔ صحابی کہتے ہیں نہ مشک میں، نہ عنبر میں، نہ کائنات کی کسی چیز میں وہ خوشبو جو جسد محمد الرسول اللہ میں تھی صلی اللہ علیہ وسلم۔ امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام، صحیح مسلم میں ہے، سیدنا انس کہتے ہیں ہمارے گھر آئے، قیلولہ کرنے لگ گئے، لیٹ گئے تھوڑی دیر کے لیے، آپ کے ماتھے مبارک پر جس میں اتھر پر پسینہ آ گیا۔ انس کہتے ہیں میری والدہ چھوٹی سی شیشی اٹھا کے لے آئی، دوڑتی گئی شیشی لے آئی، اور امام الانبیاء کے پسینے کو اس شیشی کے اندر بند کرنے لگ گئی، ڈالنے لگ گئی۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی آنکھیں کھل گئی، پوچھا انس کی ماں یہ کیا کر رہی ہے؟ کہا آقا آپ کا پسینہ اکٹھا کر رہی ہوں۔ کیا نصیب تیرے یا انس رضی اللہ عنہ وارضا، کیا نصیب تیری والدہ کے، امام الانبیاء کا مبارک پسینہ تمہارے نصیب میں آیا۔ اللہ ہماری گناہگار آنکھوں نے اس دنیا میں اپنے حبیب کی زیارت نہیں کی۔ اللہ تیرے گھر میں بیٹھ کے تجھ سے دعا کرتے ہیں، ربا حشر کے میدان میں ہمیں ہمارے حبیب کے ساتھ جنت میں داخل فرمانا۔ کہا یہ کیا کر رہی ہو؟ آقا آپ کا پسینہ اپنی خوشبو کی شیشی میں ڈال رہی ہوں۔ کیوں؟ کائنات کی ساری خوشبوؤں میں وہ خوشبو نہیں ہے جو صرف آپ کے پسینے میں خوشبو ہے۔ امام الانبیاء ہم غریب لوگ عید کے موقع پر آپ کا پسینہ لگا کے خوشبو لگا لیتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم۔ ہم نے جس کو امام مانا ہے آنکھیں بند کر کے نہیں مانا، ہم نے جس کو امام مانا ہے، ہم نے جس کو قائد مانا ہے، دادا ابو نے نہیں کہا تھا، مولوی صاحب نے نہیں کہا تھا، ہم نے جس کو مانا ہے، ذرا اس کی شان تو سنو۔ پھر جس کی طرف تم بلاتے ہو اس کو ذرا تول کر تو دیکھو، یہ ہستی کیا کائنات کی کوئی ہستی اس کے برابر ہے؟ بستیوں کی بات کرتے ہو، کائنات کی ساری بستیاں ایک طرف ہو اور محمد کریم کا مکہ اور مدینہ ایک طرف ہو، کوئی بستی اس کے برابر؟ جس ہستی کو ہم نے اپنا بڑا مانا، دھرتی پہ اس جیسی نہ ہستی ہے نہ اس جیسی بستیوں میں سے کوئی بستی ہے۔ نام نامی اسم گرامی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ امام الانبیاء آپ کی شان نبوت سے پہلے کی شان اپنے دل میں بٹھائیے، خوش ہو جائیے۔ مبارک ہو اس کو جس نے محمد کریم کو امام اعظم مان لیا، خوشخبری ہے اس کے لیے جس نے چہرہ بنایا تو محمدی، نماز پڑھی تو محمدی، طلاق کے مسئلے آئے تو محمدی، نکاح کا ماجرہ آیا تو محمدی، حج کا سیزن آیا تو محمدی، روزوں کے دن آئے تو محمدی۔ جو رنگ محمد میں رنگ گیا، رب کی قسم یہ دھرتی بھی اس کے لیے ہے اور قیامت بھی اس کے لیے ہے۔ نہ وہ اس دھرتی میں ذلیل ہو سکتا ہے، نہ وہ حشر میں ذلیل ہو سکتا ہے۔ شرط کیا ہے؟ وہ محمدی بننے میں سچا ہو، وہ وفائے محمد میں سچا ہو، وہ امام الانبیاء کی محبت میں سچا ہو، تو پھر سن لیجئے، آقا ہی فرماتے ہیں من احب سنتی فقد احبنی ومن احبنی کان معی فی الجنہ
جو محمد کریم کی سنت سے محبت کرتا ہے، سنت کے مطابق نماز پڑھنے والوں، سنت کے مطابق چہرہ بنانے والوں، سنت کے مطابق نکاح کرنے والوں، سنت کے مطابق طلاق دینے والوں، سنت کے مطابق زندگی کا ایک ایک عمل کرنے والوں، یہ دیکھنے والوں ہر عمل سے پہلے، یہ عمل کرنا بعد میں ہے، پہلے یہ تو دیکھ لوں کہ محمد کریم نے کیسے کیا ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ تم سچی محبت کرنے والے ہو، اور نبی نے فرمایا جو میری سنتوں سے محبت کرتا ہے وہ حقیقت میں مجھ سے محبت کرتا ہے، اور جو مجھ سے محبت کرتا ہے وہ جنت میں میرا ساتھ ہی بن جائے گا۔ من احب سنتی فقد احبنی ومن احبنی کان معی فی الجنہ۔ اگر جنت میں نبی کا ساتھ چاہتے ہو، اگر جنت رب کی حاصل کرنا چاہتے ہو، ایک ہی طریقہ ہے، کائنات کے سارے لوگوں سے اتباع والا دامن توڑ کر محمد الرسول اللہ سے جوڑ لو۔ یہ جملے نہ کہا کرو، بات تو ٹھیک ہے حدیث میں تو آیا ہے، لیکن کیا کریں، ہمارے مولوی صاحب یوں نہیں کہتے، ہمارے امام صاحب یوں نہیں کہتے، ہمارے شیخ صاحب یوں نہیں کہتے۔ میں آپ کو مثال دے کے بات آگے چلاتا ہوں۔ ایک بندہ دوستی کرنے لگے، وہ ایم پی اے سے دوستی کر لے، کوئی دوستی کرے اس نے اور اوپر چھلانگ ماری ایم این اے سے دوستی کر لی۔ ارے جس کی دوستی وزیر اعظم سے ہو جائے وہ ایم پی اے کو کچھ سمجھتا ہے؟ وہ ایم این اے کو کچھ جانتا ہے؟ وہ کہتا ہے میری ڈائریکٹ دوستی وزیر اعظم سے ہے۔ ایم پی اے صاحب کی وزیر اعظم کے مقابلے میں کیا حیثیت ہے؟ ہم سب کا احترام کرتے ہیں، لیکن احترام محمد کے بعد صلی اللہ علیہ وسلم۔ کسی نے کسی کو پکڑا، کسی نے کسی کو پکڑا، کوئی کسی مرشد پہ گرا، اور ہم نے اس کو اپنا مرشد بنایا، اس کو اپنا امام بنایا، زندگی میں ہر مسئلہ اس کی حدیث سے تلاش کیا، جس کا نام نامی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ جس کی شان دائی حلیمہ بیان کرتی ہے، طبرانی میں یہ روایت موجود ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رضائی والدہ حلیمہ اپنے شوہر کے ساتھ مکے کی طرف چلتی ہیں، امام الانبیاء یتیم، عورتیں آتی ہیں، دودھ پلانے والیاں آتی ہیں، اور جب پتہ لگتا ہے کہ یہ یتیم بچہ ہے چھوڑ کے چلی جاتی ہیں۔ حلیمہ کہتی ہے ہم غربت کے مارے ہوئے، اونٹنی ہماری ایسی جس کے تھنوں میں قطرہ دودھ نہ، چلنے میں سب سے کمزور، ہم بھی مکے میں پہنچے، لیکن اس وقت میں پہنچے کہ سب عورتیں اپنے بچے لے کر جا چکی تھی۔ میں نے بھی محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا، لیکن جب پتہ لگا کہ یہ بچہ تو یتیم ہے، ہم اپنی خدمات کے بدلے میں بچے کے باپ سے کچھ امیدیں لگاتی تھی، لیکن جب کوئی بچہ نہ بچا، میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر چل پڑی، محمد بن عبداللہ کو لے کر چل پڑی۔ میرے شوہر نے کہا کہ خالی گود جانے سے بہتر ہے تم اسی کو لے لو۔ کہا ابھی میں نے اس پیاری ہستی کو، اس پاکیزہ روح کو اپنی گود میں لیا تھا، اپنا دودھ اس کے منہ سے لگایا تھا، میری چھاتی جو عرصے سے سوکھی ہوئی تھی، جو ہی اسے میرے پیارے حبیب کا منہ لگا وہ چھاتی دودھ سے بھر گئی، اس نے بھی پیٹ بھر کے پیا، حلیمہ کے سگے بیٹے نے بھی پیٹ بھر کے پیا، وہ اونٹنی جو چلنے میں سب سے پیچھے تھی، کہا جب اس اونٹنی پر بیٹھی وہ دوڑ میں سب سے آگے، میری سہیلیاں کہنے لگی، میرے ساتھ والی کہنے لگی، قافلے والے کہنے لگے اے حلیمہ کیا تو اسی سواری پر بیٹھی ہے جس سواری پر آئی تھی، تیری سواری بدل تو نہیں گئی؟ میں نے کہا اللہ کی قسم اسی سواری پر بیٹھی ہوں جس سواری پر میں آئی تھی۔ فرماتی ہیں ہمارے گھر میں بھوک کا یہ عالم تھا کہ میرا بچہ بھوک کی وجہ سے شدید روتا تھا، ہم رات کو سو نہیں سکتے تھے، چھاتیوں میں دودھ نہیں اترتا تھا کہ اپنے بچے کو پلا کے چپ کرا دیں، لیکن جس رات محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم دائی حلیمہ کے گھر میں آتے ہیں، فرمایا میرا دودھ بھی اتنا اترا، دونوں بچوں نے پی لیا۔ جب میرا شوہر اونٹنی کو دودھ کا دودھ نکالنے کے لیے اٹھا، اس کے تھنوں میں اتنا دودھ آیا، میں نے بھی پی لیا، میرے شوہر نے بھی پی لیا۔ محمد کریم کی ہمارے گھر میں پہلی رات تھی، اور ہمارے لیے سکون کی پہلی رات تھی، پہلی رات ہم پیٹ بھر کر دودھ پی کر سکون کی رات سوئے۔ صبح ہوئی
لوگ بھی اپنی بکریاں چرانے کے لیے نکلے، میرا چرواہا بھی بکریاں چرانے کے لیے نکلا، زمین ہماری قحط کی ماری ہوئی جس میں جڑی بوٹیاں گھاس نہ ہوتی تھی، بکریاں چر کے واپس آ رہی، لوگوں کی بکریوں کے پیٹ بھی خالی ہیں تھن بھی خالی ہیں، میری بکریوں کے پیٹ بھی بھرے ہوئے ہیں تھن بھی دودھ سے بھرے ہوئے ہیں۔ میرے شوہر نے کہا، حلیمہ تو بڑی بابرکت روح کو اپنے گھر لے کر آئی ہے، تو پاکیزہ بچے کو اپنے گھر میں لے کر آئی ہے، اور مجھے امید ہے کہ اللہ اس بچے سے ہمیں بہت کچھ رحمتیں عطا کرے گا۔ محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم وہ پیاری ہستی، وہ پیاری ذات جس کی طرف ہم دعوت دیتے ہیں، جس کی اتباع کا نعرہ ہم لگاتے ہیں، زندگی میں ہر عمل جس کے لیے ہم کہتے ہیں اگر عمل کرنا ہے وہ امام الانبیاء سے لیا جائے، آپ کی حدیث سے اپنا دین سیکھا جائے، آپ کے فرامین کو اپنی زندگی میں لاگو کیا جائے۔ صحیح مسلم میں ہے، امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم ابھی چھوٹی سی عمر میں کہ آپ کے پاس جبرائیل آتے ہیں، آپ لڑکوں کے ساتھ کھیل رہے، سیدنا جبرائیل امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو لٹا دیتے ہیں اور آپ کے سینے کو چاک کرتے ہیں، آپ کے دل مبارک کو نکالتے ہیں، پھر اس سے گوشت کا ایک لوتھڑا الگ کر کے کہتے ہیں یہ شیطان کا حصہ تھا، اور پھر اس دل کو آب زمزم سے دھوتے ہیں اور دوبارہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سینہ مبارک میں رکھ کے سی دیتے ہیں۔ لڑکے دوڑتے ہوئے حلیمہ کے گھر پہنچتے ہیں اور کہتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو قتل ہو گئے۔ لوگ آتے ہیں، امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام بالکل ٹھیک ٹھاک صحیح سالم کھڑے ہیں، لیکن آپ کے چہرے مبارک پر خوف کا ڈر کا اثر بہت زیادہ ہے، آپ کا رنگ اڑا ہوا۔ سیدنا انس کہتے ہیں میں نے محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سینے پر سلائی کا وہ نشان بھی دیکھا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نبوت ملنے سے پہلے بھی لات و عزا کی عبادت سے سخت نفرت کرتے تھے۔ تم جن پیروں کو اپنا بڑا مانتے ہو یہ تمہیں درباروں پہ جھکاتے ہیں، یہ تم سے عرس لگواتے ہیں، یہ قبریں پکی کرواتے ہیں، یہ قبروں کو عرق گلاب سے دھلواتے ہیں، یہ ان قبروں کے لیے سجدے کرواتے ہیں، یہ ان قبروں کا طواف کرواتے ہیں، یہ غیر اللہ کا پجاری بناتے ہیں، اور جس امام کو جس ہستی کو ہم نے اپنا بڑا مانا اس کی شان نبوت ملنے سے پہلے کی یہ ہے۔ مسند احمد میں ہے، سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے فرمایا، اے خدیجہ اللہ کی قسم میں لات کی عبادت کبھی نہیں کروں گا، میں منات کی عبادت عزہ کی عبادت کبھی نہیں کروں گا۔ امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام آپ کی شان، آپ کے مرتبہ، نبوت ملنے سے پہلے بھی یہ تھا کہ لوگ آپ کو صادق کے نام سے پکارا کرتے تھے، امین کے نام سے پکارا کرتے تھے۔ تبرانی میں ہے، سیدنا علی فرماتے ہیں رضی اللہ عنہ وارضا، کعبہ شریف کی تعمیر کے جھگڑے میں جب قریشیوں نے یہ فیصلہ کر لیا، اہل مکہ نے یہ فیصلہ کر لیا کہ صبح سب سے پہلے جو شخص بیت اللہ میں داخل ہوگا اسی سے فیصلہ کروایا جائے گا، کہا سب سے پہلے محمد الرسول اللہ داخل ہوئے صلی اللہ علیہ وسلم، تو سارے اہل مکہ پکار اٹھے، امین آ گیا، امین آ گیا، امانت والا آ گیا، سچ بولنے والا آ گیا صلی اللہ علیہ وسلم۔ امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام ابو طالب کے ساتھ ملک شام کا سفر کرتے ہیں، ابو طالب بھی ہیں، قریشیوں کا قافلہ بھی ہے، امام الانبیاء بھی ساتھ ہیں، اور جب آپ شام کے شہر کی طرف روانہ ہوتے ہوئے ایک جگہ پہ پڑاؤ ڈالتے ہیں، وہاں کا راہب آتا ہے، اس سے پہلے وہ کبھی نہیں آیا کرتا تھا، لیکن وہ قافلے والوں کے پاس پہنچتا ہے، ابھی قافلے والوں نے سواریوں سے اپنا سامان بھی نہیں اتارا، وہ راہب کسی کو تلاش کر رہا، اور تلاش کرتے کرتے وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچا، ان کے ہاتھ کو پکڑا اور کہا، اے قافلے والو یہ جہان کا سردار ہے، یہ رحمت للعالمین بنا کر بھیجا جانے والا ہے، یہ تم میں نبی بن کر آنے والا ہے، یہ سید ہے، یہ سردار ہے۔ قریشیوں نے کہا، اکابر قریش نے کہا، راہب تجھے اس بات کا علم کیسے ہوا،
یہ ہمارے اندر اللہ کا آخری نبی ہوگا رحمت للعالمین ہوگا تجھے اس بات کا اندازہ کیسے ہوا کہا جب تم اس گھاٹی سے اتر رہے تھے میں نے پتھروں اور درختوں کو دیکھا وہ تعظیمن جھک گئے تھے اور شجر و حجر سوائے نبی کے کسی کے سامنے نہیں جھکتے میں نے دیکھ کر پہچان لیا کہ یہ محمد الرسول اللہ وہ آخری نبی جس کا سابقہ کتابوں میں ذکر ہے وہ اور پھر اس کے کمر کے اوپر ہڈی کے نیچے کندھے کی ہڈی کے نیچے سیب کی مانند موجود مہر نبوت بھی دیکھ کر میں نے پہچان لیا کہ یہ تمہارے اندر آخری نبی محمد الرسول اللہ ہے صلی اللہ علیہ وسلم پھر وہ راہب قافلے والوں کے لیے کھانا بنانے کے لیے گیا کھانا لے کر آیا امام الانبیاء قافلے کے اونٹ چلا رہے تو کہنے لگا اس کو بھی بلا لو امام الانبیاء کو بلایا گیا سب لوگ ایک درخت کی چھاؤں کے نیچے بیٹھے ہوئے اور جب امام الانبیاء آئے درخت کی چھاؤں کے نیچے باقی قافلہ تھا امام الانبیاء الگ ہو کر ہٹ کر بیٹھے تھے اس درخت نے اپنی ساری چھاؤں محمد الرسول اللہ پہ کر دی صلی اللہ علیہ وسلم راہب کہنے لگا میں نے نہیں کہا تھا یہ عام بچہ نہیں ہے یہ آخری نبی ہے یہ اللہ کا آخری رسول ہے میں تمہیں اللہ کا واسطہ دیتا ہوں قافلے والو اس کا سرپرست کون ہے انہوں نے کہا ابو طالب ہے ابو طالب کو آ کر وہ راہب کہتا ہے کہ میں تجھے اللہ کا واسطہ دیتا ہوں اس کو واپس مکہ لے جاؤ اس کے دشمن اس کو پہچان کر کہیں نعوذ باللہ قتل نہ کر دیں کسی کے دامن میں ایسا ہو تو ہمیں بھی بتا دو کسی کے مرشد کی یہ شان ہو تو ہمیں بھی سنا دو کسی کے حضرت کا یہ مقام ہو تو ہمیں بھی بتا دو اور اگر نہیں ہے پھر اللہ کا واسطہ دے کر ایک سوال کرتا ہوں الگ الگ دکانیں کیوں کھولی ہیں فرقے کیوں بنائے ہیں امت کو انتشار میں مبتلا کیوں کیا ہے اگر تم بھی نام محمد کا لیتے ہو صلی اللہ علیہ وسلم نام لینے سے کام نہیں بنتا جب تک زندگی میں ہر مسئلہ محمد الرسول اللہ کا لاگو نہ کر لیا جائے صلی اللہ علیہ وسلم صحیح مسلم میں ہے امام الانبیاء علیہ السلام فرماتے ہیں میں مکے کے اس پتھر کو جانتا ہوں میں مکے کے اس پتھر کو جانتا ہوں جو نبوت سے پہلے مجھے سلام کیا کرتا تھا امام الانبیاء علیہ السلام نبوت سے پہلے بھی لوگوں کے لیے رحمت تھے صحیح مسلم میں ہیں سیدہ عائشہ کہتی ہیں کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غار سے واپس آئے سیدہ خدیجہ کے پاس اور کہا مجھے کمبل اڑا دو مجھے کپڑا اڑا دو آپ نے کپڑا اڑا دیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وحی کے آنے کا فرشتے کے آنے کا پورا واقعہ سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کو سنایا اور کہا مجھے کیا ہو رہا ہے مجھے اپنی جان کا ڈر لگتا ہے تو سیدہ کہنے لگی ہرگز نہ ڈریے مطمئن رہیے واللہ اللہ آپ کو کبھی رنجیدہ نہیں کرے گا اللہ آپ کو کبھی رنجیدہ نہیں کرے گا کیوں آپ صلہ رحمی کرنے والے آپ غریبوں کی مدد کرنے والے آپ سچ بولنے والے آپ غریبوں کا بوجھ اٹھانے والے بے سہاروں کے لیے سہارا بننے والے مہمانوں کی خدمت کرنے والے شدید مصیبتوں میں لوگوں کی مدد کرنے والے فرمان الہی پہ غور کیجئے وما ارسلناك الا رحمه للعالمين ہم نے محمد کو صلی اللہ علیہ وسلم جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا اب غریبوں کے لیے رحمت بے سہارا کے لیے رحمت فقیروں کے لیے رحمت مسافروں کے لیے رحمت مہمانوں کے لیے رحمت قرآن حکیم کی اس آیت پہ غور کیجئے وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ اے نبی اللہ نے آپ کو بڑا عظیم اخلاق عطا فرمایا ہے بہت عظیم مقام پر فائز کیا ہے میرے نبی کا اخلاق آپ کا حسن کلام آپ کا طرز تخاطب اتنا پیارا آپ اخلاق کے اس درجے پہ فائز ہیں جس درجے پہ کوئی اور نہیں پہنچا نبی کے اخلاق کی تعریف خود عرش والا اللہ کر رہا ہے قرآن حکیم کی اس آیت پہ غور کیجئے میرے نبی کی شان اللہ کی کتاب کیسے بیان کر رہی ہے وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ ہم نے تیرے ذکر کو بلند کر دیا جب تک اللہ کا ذکر بلند ہوگا جب تک لا الہ الا اللہ کی صدائیں پڑیں گی محمد الرسول اللہ کا ذکر چلتا رہے گا لا الہ الا اللہ کہا جائے گا تو محمد الرسول اللہ بھی پڑھا جائے گا اور جب تک کوئی انسان ان دونوں کا اقرار نہیں کر لیتا وہ اللہ کے پیاروں میں شامل نہیں ہو سکتا وہ رب کی جنت میں داخل نہیں ہو سکتا
کفار نے طعنہ دیا تھا امام الانبیاء علیہ السلام کو، نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ بیٹے کی وفات پر، کہ یہ تو جڑ کٹا ہے، اس کا تو ذکر ختم ہونے والا ہے، اور مالک فرما رہا ہے پیارے ہم نے تیرے ذکر کو بلند کر دیا. کیا کسی اور کے پیر و حضرت و شیخ و مرشد و امام کا ذکر کے بارے میں بھی قرآن حکیم میں کوئی آیت آئی؟ ہم کہتے ہیں محبت کرنی ہے نیچے ہی کیوں گر جاتے ہو، اس ہستی سے پیار کرو، اس ہستی سے محبت کرو جس کے بارے میں عرش والا بھی کہتا ہے ان کنتم تحبون اللہ. اے دنیا والو، تم اللہ سے محبت کرنا چاہتے ہو، اللہ سے پیار کرنا چاہتے ہو، تمہارے دل میں اللہ کی محبت ہے؟ ان کنتم تحبون اللہ، اگر تم رب سے محبت کرنا چاہتے ہو، ایک راستہ ہے، ایک طریقہ ہے، ایک کلیہ ہے، ایک فارمولہ ہے، ایک حل ہے، فتبعونی، محمد کے قدموں پہ چلو، یحببکم اللہ. پہلے تم اللہ سے محبت کرنا چاہتے تھے، اب اللہ تمہیں محبوب بنا لے گا. کسی کے پیر کی یہ شان، کسی کے امام کی یہ شان، کسی کے حضرت کی یہ شان، کسی کے مرشد کی یہ شان کہ اس کے قدموں پہ چل کر تم اللہ کے محبوب بن سکو، اگر یہ شان ہے تو محمد الرسول اللہ کی. پھر نماز محمدی کیوں نہیں بناتے؟ چہرہ محمدی کیوں نہیں بناتے؟ عقیدہ محمدی کیوں نہیں بناتے؟ عمل محمدی کیوں نہیں بناتے؟ ساری کائنات سے توڑ کر اس سے کیوں نہیں جڑتے جس سے جڑنے کا حکم عرش والا دے رہا ہے، اور اس کا نام نامی اسم گرامی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. میرے نبی کی شان عرش والے کے کلام سے سنیے، لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم. تمہارے پاس ایک رسول آیا جو خود تم ہی میں سے ہے. یہ رسول کس میں سے ہے؟ یہ رسول نور من نور اللہ، یہ رسول نور من نور اللہ، من انفسکم، تمہاری جانوں میں سے، تمہارے نفسوں میں سے، تمہاری نوع انسانی میں سے. ایک مولوی صاحب کی تقریر ہم سن رہے، کہنے لگا معراج سے اللہ کے نبی واپس آ رہے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہنے لگے، اے اللہ اب میں تیری ملاقات کے بعد واپس جا رہا ہوں تو لوگ مجھ سے پوچھیں گے کیا آپ نے اللہ کو دیکھا؟ اے اللہ میرے ساتھی مجھ سے سوال کریں گے، مکہ والے مجھ سے سوال کریں گے کیا آپ نے اللہ کا دیدار کیا؟ تو کہا کہ حبیب اس کا جواب تو بڑا آسان ہے، تو کہہ دینا ہاں میں نے دیدار کیا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر کہا، اے اللہ اگر میں کہہ دوں کہ ہاں میں نے اللہ کا دیدار کیا تو لوگوں کا اگلا کوسچن یہ بھی ہو سکتا ہے، سوال یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اللہ کیسا ہے، تو میں کیا بتاؤں گا؟ تو کہا حبیب اس کا جواب تو اور بھی آسان ہے، تو ان سے پوچھنا کیا تم نے اللہ کو دیکھنا ہے، آپ ان لوگوں سے یہ پوچھنا کیا تم نے اللہ کو دیکھنا ہے. تو رسول اللہ علیہ وسلم نے کہا ہاں اللہ، اگر میں ان سے کہوں کہ کیا تم نے اللہ کو دیکھنا ہے، اگر وہ سارے کہہ دیں ہاں ہم نے اللہ کو دیکھنا ہے، تو اے اللہ پھر میں کیا جواب دوں گا؟ تو کہا حبیب اس کا جواب تو اور بھی آسان ہے، ان سے کہنا کہ اگر تم نے اللہ کو دیکھنا ہے تو غور سے مجھے ہی دیکھ لو. لا حول ولا قوت الا باللہ، انا للہ و انا الیہ راجعون. یہ شان مصطفیٰ نہیں ہے، یہ مقام مصطفیٰ نہیں ہے. قرآن حکیم مقام بیان کر رہا، من انفسکم، محمد اللہ نہیں ہے، نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وہ اللہ کے بندے ہیں، وہ اللہ کے رسول ہیں. من انفسکم، وہ بنی نوع انسان میں سے ہیں، وہ اولاد آدم میں سے ہیں، وہ انسانوں میں سے ہیں، وہ ہماری جنس میں سے ہیں، وہ اللہ نہیں ہے. یہ عقیدہ کفر کا عقیدہ ہے. وہی جو مستوی ارشدہ خدا ہو کر اتر پڑا مدینے میں مصطفیٰ ہو کر، اس کی تعلیم نہ قرآن نے دی نہ مصطفیٰ کے فرمان نے دی صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ اپنے نبی کی شان کیا بیان کر رہا ہے؟ یہ شان بیان کرنے والے یہود و نصارہ کے نقشے قدم پر چل رہے، انہوں نے اپنے نبیوں کو اٹھایا، اللہ کا کسی نے بیٹا بنایا، کسی نے عیسیٰ کو اللہ کا بیٹا کہا، کسی نے عزیر کو اللہ کا بیٹا کہا، اور یہ بھی کہتے ہیں کہ وہی جو مستوی ارشدہ خدا ہو کر اتر پڑا مدینے میں مصطفیٰ ہو کر، لوگوں سے کہنا اگر تم نے اللہ کو دیکھنا ہے تو مجھے دیکھ لو، میں ہی وہی ہوں، وہی اول وہی آخر، نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر، وہی قرآن وہی فرقان، وہی یاسین وہی طہٰ،
یہ کفر کا عقیدہ ہے. محمد کریم کی شان ہم آپ کو سناتے ہیں قرآن کے الفاظ میں, من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم. تمہارے پاس ایک رسول آئے جو خود تم ہی میں سے, جس چیز سے تمہیں تکلیف پہنچے وہ رسول پہ بڑی گھراں گزرتی ہے, تمہارے فائدے کے لیے بڑے حریص, ایمان لانے والوں کے لیے بڑے شفیق اور مہربان. امام الانبیاء کی شان عرش والے کے کلام سے سنیے, لقد من الله على المؤمنين اذ بعث فيهم رسولا اذ بعث فيهم رسولا من انفسهم يتلو عليهم اياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمه وان كانوا من قبل لفي ضلال مبين. اللہ نے احسان عظیم کیا, اہل ایمان پر بہت بڑا احسان کیا, انہی میں سے ان کو ایک رسول بھیجا جو ان پر اللہ کی آیات کو پڑھتا, ان کی زندگی سنوارتا, انہیں کتاب و حکمت کی تعلیم دیتے, اور اس سے پہلے یہ لوگ سری گمراہی میں تھے. اللہ نے آسمان ہمارے لیے بنایا, زمین کا فرش ہمارے لیے بچھایا, چاند سورج ہوا پانی یہ سب چیزیں کائنات کو مزین کیا, یہ اللہ کا بہت بڑا احسان ہے. یہ آنکھیں اللہ کا احسان ہے, یہ پیارا چہرہ اللہ کا احسان ہے, یہ صحت مند زندگی اللہ کا احسان ہے, یہ جوانی اللہ کا احسان ہے, یہ رزق اللہ کا احسان ہے, والدین کی نعمت اللہ کا احسان ہے, بیوی بچے اللہ کا احسان ہے, سانس کا لینا سانس کا آنا جانا اللہ کا احسان ہے, دل کا دھڑکنا اللہ کا احسان ہے, سمندر ہوا پانی فضا یہ اللہ کا احسان ہے, سارے احسان اللہ نے کیے. لیکن اللہ نے کوئی احسان نہیں جتلایا, لوگوں تم پہ احسان کیا میں نے سورج بنا کر, میں نے احسان کیا تم پہ ہوا چلا کر, میں نے احسان کیا پانی برسا کر, میں نے احسان کیا انگوریاں اگا کر, اللہ نے کوئی احسان نہیں گنوایا. لیکن جب موقع آیا وقت آیا محمد کریم کے بھیجنے کا, تو مالک اعلان سنیے, لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا, میں نے لوگوں تم پہ احسان کیا تم میں اپنے محمد کو بھیج کر صلی اللہ علیہ وسلم. میرے رب کا بہت بڑا احسان. اور مجھے کہنے دیجئے انسانیت پہ میرے رب کے احسانوں میں سے عظیم احسان ہماری ہدایت کے لیے محمد کریم کا آنا صلی اللہ علیہ وسلم. اسی لیے پیارے آقا فرماتے ہیں, ہمارے قائد فرماتے ہیں, ہمارے رہبر فرماتے ہیں, ہمارے امام فرماتے ہیں, ہمارے وہ قائد وہ رہبر جو ہمارے لیے اتنے مہربان اتنے میٹھے اتنے درد والے, فرماتے ہیں میں تمہیں پشتوں سے پکڑ کر جہنم سے نکالتا ہوں, تم دامن کو چھڑا کر پھر جہنم میں گرتے ہو. جس کا جی چاہتا تھا کوئی دنیا میں کافر نہ بچے, جس کو پتا لگا تھا یہودی بچے کے مرنے کا تو اس کے سرحانے پر بھی جا کر بیٹھ گئے تھے اور کہا تھا غلام قل لا الہ الا اللہ. یہ محبتوں والے, اللہ نے ہم پہ احسان عظیم کیا نبی کو بھیج کر, اور نبی آتا اس لیے ہے کہ دنیا والو اپنی زندگی کو محمدی بنا لو, اپنی زندگی میں نبی کی زندگی کو لاگو کر لو. لیکن افسوس ہمیں پانی کے احسان کی بڑی قدر ہے, ہمیں ہوا کے احسان کی بڑی قدر ہے, ہمیں خوراک کے احسان کی بڑی قدر ہے, ہم نے بھلایا تو عرش والے کے سب سے بڑے احسان محمد کریم کے احسان کو بھلا دیا. اللہ کے نبی سے بے وفائی, اللہ کے نبی سے تعلق کو توڑ لینا, اللہ کے نبی کے نام سے آپ کون ہیں میں دیوبندی ہوں, آپ کون ہیں میں بریلوی ہوں, آپ کون ہیں میں سنی ہوں, آپ کون ہیں میں شیعہ ہوں, آپ کون ہیں میں نقشبندی ہوں, آپ کون ہیں میں چشتی ہوں, آپ کون ہیں میں رضوی ہوں, آپ کون ہیں میں نوری ہوں. ارے تم میں تو احسان عظیم ہوا تھا محمد کو بھیج کر, تم میں محمدی کوئی بھی نہیں ہے. آپ کی نماز فلاں مذہب کی, آپ کی نماز فلاں مذہب کی, آپ کا عقیدہ فلاں مذہب کا, آپ کا شیخ فلاں, آپ کا پیر فلاں. اور اللہ کہہ رہا ہے لوگو لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا, میرا احسان عظیم تمہارے اوپر کہ میں نے تم میں محمد کو بھیجا صلی اللہ علیہ وسلم. پیروں کے نام پہ گروہ بنانے والو, اماموں کے نام پہ جماعتیں بنانے والو, مرشدوں کے نام پہ گروہ بندی کرنے والو, اپنا مذہب الگ کر لینے والو, حدیث رسول کو سن کر کہنے والو ہمارے مذہب میں نہیں. مذہب تو وہی ہے جو محمد رسول اللہ لے کر آئے, دین تو وہی ہے جو امام الانبیاء لے کر آئے, شریعت تو وہی ہے جو محمد کریم لے کر آئے صلی اللہ علیہ وسلم. نبی کی شان
نبی کا مقام، نبی سے تعلق توڑنے والو، مقام رسالت پر ملا اور شیخ کو بٹھا دینے والو، ذرا نبی کی شان پہ غور تو کیا ہوتا۔ حدیث پڑھ کر، حدیث سن کر، حدیث دیکھ کر، صحیح بخاری میں پڑھ کر، پھر یہ کہہ کر ٹھوکر مار دینے والو، حدیث تو ٹھیک ہے لیکن جس پیر کی میں نے بیعت کی ہے اس پیر صاحب نے یہ تعلیم نہیں دی، تمہیں تمہارا پیر مبارک، ہمیں بلال کا پیر مبارک صلی اللہ علیہ وسلم۔ ترا نبی کی شان تو سنو، نبی سے دامن توڑنے سے پہلے نبی کے مقام کو دل میں تو اتارو۔ وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُمْ مِنْ كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مُصَدِّقٌ لِمَا مَعَكُمْ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنْصُرُنَّهُ قَالَ أَأَقْرَرْتُمْ وَأَخَذْتُمْ عَلَى ذَلِكُمْ إِصْرِي قَالُوا أَقْرَرْنَا قَالَ فَاشْهَدُوا وَأَنَا مَعَكُمْ مِنَ الشَّاهِدِينَ۔ اللہ نے انبیاء کو بھیجا، انبیاء کو بھیجتے ہوئے بھی عرش والا انبیاء سے عہد لے رہا ہے۔ وہ عہد کیا ہے؟ میں تمہیں کتاب اور نبوت دے کر بھیج رہا ہوں، کتاب و حکمت دے کر بھیج رہا ہوں، اس کے بعد تمہارے پاس کوئی رسول آئے جو تمہاری تعلیمات کی تصدیق کرے تو تمہیں اس پر ایمان لانا ہے، اس کی مدد کرنی ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے انبیاء سے پوچھا، کیا تم نے اس بات کا وعدہ کر لیا اور میری طرف سے یہ بھاری ذمہ داری اٹھاتے ہو؟ انبیاء نے کہا ہاں ہم وعدہ کرتے ہیں۔ تو اللہ نے کہا اچھا تم گواہ رہو اور میں بھی تمہارے ساتھ گواہ ہوں۔ یہ مقام محمد ہے علیہ الصلوۃ والسلام، ایک نبی موجود ہے، اگر اس کی موجودگی میں محمد کریم آ جائے تو اللہ اس نبی کو بھی پابند کر رہے ہیں کہ اگر محمد کریم تیری نبوت کے دور میں آ جائے اب تیری نبوت ختم ہو جائے گی، محمد کی نبوت شروع ہو جائے گی صلی اللہ علیہ وسلم۔ سیدنا کعب فرماتے ہیں میں نے تورات میں لکھا ہوا پایا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہوں گے، نہ تیز مزاج ہوں گے، نہ ترش رو ہوں گے، نہ بازاروں میں شور کرنے والے، نہ برائی کا بدلہ برائی سے دینے والے، بلکہ معاف کرنے والے، درگزر کرنے والے، امت ان کی امت بہت زیادہ اللہ کی حمد و ثنا کرنے والی، ہر جگہ وہ اللہ کی حمد و ثنا کرے گی، وہ اونچی جگہ پہ چڑھیں گے تو اللہ اکبر کہیں گے۔ تورات کے اندر میرے نبی کی یہ شان موجود تھی۔ اے نبی کی امت، تم کیوں نبی کریم کی احادیث سے دور ہو گئے؟ تم کیوں نبی کریم کے دامن سے دامن توڑ کر لسوڑی شاہ اور پھسوڑی شاہ کے دامنوں میں پھنس گئے، نوری بوری کے دامن میں پھنس گئے؟ تمہاری شان تو سابقہ کتابوں کے اندر موجود ہے، یہ اوپر چڑھیں گے، اونچی جگہ پہ چڑھیں گے، اللہ اکبر کہا کریں گے، اللہ کی حمد و ثنا کریں گے۔ ان کی تہبد سنیے گا، سنیے گا آپ کی یہ صفت تورات کے اندر، ان کی چادر، ان کا کپڑا، ان کی تہبد ان کی پنڈلیوں تک اٹھی ہوئی ہوگی۔ اپنی پینٹ، اپنی شلوار، اپنی ثوب، اپنی تہبد کو ٹخنوں سے نیچے کرنے والو اور پھر سمجھنے والوں خیر صلاح ٹانگ کپڑا اوپر ہو یا نیچے ہو اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ سابقہ کتابوں کے اندر بھی تمہاری یہ صفت موجود ہے کہ تمہارا کپڑا تمہاری پنڈلیوں پر ہوگا۔ اپنے اعضاء کا وضو کرنے والے، اپنے اعضاء کو اچھی طرح دھونے والے، نماز اور قتال کے لیے ویسے ہی صف بندی، جیسے نماز کی صف بندی ویسے قتال کی صف بندی۔ ان کا مؤذن کھلی فضا میں اذان دے گا، آدھی رات کے وقت ان کے اذکار کی آواز شہد کی مکھیوں کی طرح آہستہ ہوگی۔ اس رسول کی جائے پیدائش مکہ ہوگی، جائے ہجرت طابہ یعنی مدینہ منورہ ہوگی، اس کی حکومت کی سرحد شام تک پہنچے گی، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو تبوک کا سفر کیا وہ ملک شام تک اس کی سرحد پہنچتی تھی۔ امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام، ہم کیوں کہتے ہیں کہ ہمارے نبی امام اعظم ہیں؟ ہم کیوں کہتے ہیں کہ ہم محمد کریم کے علاوہ کسی کو قائد اعظم نہیں مانتے؟ کوئی قائد ہو سکتا ہے؟ قائد اعظم نہیں ہو سکتا۔ کوئی امام ہو سکتا ہے؟ امام اعظم نہیں ہو سکتا۔ کوئی رہبر ہو سکتا ہے؟ رہبر اعظم صرف محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ ہم یہ کیوں کہتے ہیں؟ کیا جذبات میں کہتے ہیں؟ کیا اپنے پاس سے کہتے ہیں؟ نہیں، آئیے سیدنا ابو ذر کی روایت سنتے ہیں۔ وہ فرماتے ہیں ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا آپ کو کیسے پتا چلا کہ آپ نبی ہیں؟ کون پوچھ رہا ہے؟ ابو ذر نبی کریم سے، آپ کو کیسے پتا چلا کہ آپ نبی ہیں؟
یہ کہنے والوں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو علم غیب تھا، ما کان وما یکون کی خبر تھی، جو ہو گیا جو ہونا سب نبی کو پتا تھا، تو آپ کو تب عذر سے کہنا چاہیے تھا کہ کیسا سوال کر رہا ہے، تیرا تو سوال ہی گستاخی بنتی ہے، مجھ سے پوچھ رہے آپ کو کیسے پتا لگا، میں تو عالم الغیب تھا، مجھے تو سب کچھ پتا تھا، پوچھا اللہ کے نبی آپ کو کیسے پتا لگا کہ آپ نبی ہیں، تو آپ نے فرمایا جب تک مجھے آگاہ نہیں کیا گیا مجھے اس کا علم نہیں تھا، جب تک اللہ نے مجھے اس بارے میں آگاہ نہیں کیا مجھے اس کا علم نہیں تھا، میں مکہ کی ایک جانب تھا، مکہ کی ایک جانب تھا، میرے پاس دو فرشتے آئے، ان میں سے ایک فرشتہ اپنے پیروں فقیروں کے نام پہ مرنے کٹنے والوں، امام الانبیاء سے بے وفائی کرنے والوں، امام الانبیاء کے طریقے کی نماز نہ پڑھنے والوں، امام الانبیاء کی احادیث کو سن کر ٹھوکر مار دینے والوں، ذرا آؤ سینوں پہ ہاتھ رکھ کر دلوں کو تھام کر میرے نبی کی شان نبی کے اس فرمان سے سن کر پھر زندگی کو تبدیل کرنے کا فیصلہ بھی کر لو۔ کہا دو فرشتے آئے، ایک فرشتہ ساتھی سے کہنے لگا آہوا ہوا، یہی وہ ہے، یہی وہ رسول ہے صلی اللہ علیہ وسلم جن کی طرف ہمیں بھیجا گیا؟ اس نے کہا ہاں یہی ہے۔ وہ ساتھی کہتا ہے فرشتہ اس کو تولو، ایک پلڑے میں انہیں بٹھاؤ، ایک پلڑے میں ان کو ایک آدمی کے مقابلے پہ تولو۔ امام الانبیاء نے فرمایا مجھے ایک کے مقابلے پہ تولا گیا، میرا پلڑا بھاری رہا۔ اس نے کہا دس کے مقابلے پہ تولو، دس ایک پلڑے میں بٹھائے گئے، میرا پلڑا بھاری رہا۔ اس فرشتے نے کہا سو کے مقابلے پہ تولو، اکیلے ہمارے امام کو، اکیلے ہمارے قائد کو، جس کی ہر ہر ادا کو ماننے کی دعوت ہمارے اسٹیج سے بلند ہوتی ہے، ان کو سو آدمیوں کے ساتھ تولا گیا، امام الانبیاء کا پلڑا بھاری رہا۔ اس فرشتے نے کہا اب ہزار آدمیوں کو ایک پلڑے میں بٹھاؤ، بلال کے آقا کو ایک پلڑے میں بٹھاؤ۔ امام الانبیاء نے فرمایا مجھے ہزار کے ساتھ تولا گیا، میرا پلڑا بھاری رہا، اور ایک روایت کے یہ الفاظ مجھے یوں لگا وہ پلڑا اتنا اوپر ہو گیا ہزار والا، کہیں یہ میرے اوپر نہ گر جائے۔ اس ساتھی فرشتے نے کہا کس کو تولتا ہے، کس کو تولتا ہے، محمد کریم کو؟ مقابلہ ایک، دس، سو اور ہزار کے ساتھ کرتا ہے، اگر تو ایک پلڑے میں پوری امت کو بٹھا دے اور ایک پلڑے میں قائد اعظم محمد رسول اللہ کو بٹھا دے، امت کا پلڑا ہلکا رہے گا، محمد کا پلڑا بھاری رہے گا صلی اللہ علیہ وسلم۔ مجھے بتاؤ ایک پلڑے میں پوری امت ہو، ایک پلڑے میں ہمارا امام ہو، ہمارے قائد ہو، ہمارے رہبر ہو، ہمارے آقا ہو، پوری امت میں سارے پیر آگے یا نہیں آئے، سارے بزرگ آگے یا نہیں آئے، سارے بابے آگے یا نہیں آئے، سارے حضرت آگے یا نہیں آئے، سارے امام آگے یا نہیں آئے، بغداد والے بھی آگے، بریلی والے بھی آگے، دیوبند والے بھی آگے، رائے گڑھ والے بھی آگے، کوفے والے بھی آگے، بصرہ والے بھی آگے، شام والے بھی آگے، کائنات ایک پلڑے میں، محمد کریم ایک پلڑے میں، کائنات کا پلڑا ہلکا رہے گا، محمد کا پلڑا بھاری رہے گا صلی اللہ علیہ وسلم۔ جذبات میں نہیں کہتے، جوش میں نہیں کہتے اپنے پیروں کو چھوڑ کر بلال کی آقا کو پکڑ لو۔ اگر ہم فرقہ پرست ہوتے، اگر ہم گروہ بندی کی دعوت دینے والے ہوتے تو ہماری دعوت کچھ یوں ہوتی، اپنے پیر کو چھوڑ کر ہمارے پیر کو پکڑ لو، اپنے مولوی کو چھوڑ کر ہمارے مولوی کو پکڑ لو، اپنے شیخ کو چھوڑ کر ہمارے شیخ کو پکڑ لو۔ اگر ہم یہ دعوت دیں لوگوں امام بخاری کو پکڑ لو، امام مسلم کو پکڑ لو، لوگوں احمد ابن حنبل کو پکڑ لو، فلا پیر کے پیچھے لگ جاؤ، فلا امام کے پیچھے لگ جاؤ، فلا بزرگ کے پیچھے لگ جاؤ، ان کی زبان سے نکلی ہوئی ہر بات کو حرف آخر مانو۔ اگر ہم تم سے غیروں کا تعلق تڑوا کر اپنے پیر و فقیر سے جوڑتے تو ہم بھی فرقے پرست ہوتے۔ ہماری تو دعوت ہی پیار اور محبت اور اتحاد کی ہے۔ لوگوں ہر بندوں سے، ہر بندے سے غلطی ہو سکتی ہے، اگر غلطی کوئی نہیں کرتا، اگر کوئی معصوم من الخطا ہے، اگر کسی کی زبان پر پہرے لگے ہیں، اگر کسی کا ایک ایک قول نگرانی میں ہے، وہ ذات محمد ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى
ہر بندہ اپنی مرضی سے بولتا ہے، ہر بندہ اپنی مرضی سے کلام کرتا ہے، اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب شریعت کی بات بتاتے ہیں وہ عرش والے کی مرضی سے بتاتے ہیں۔ امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان سنیے، آپ کی شان آپ ہی کی زبان سے سنیے، صحیح مسلم میں ہے۔ سیدنا ابو ہریرہ فرماتے ہیں، اللہ نے دوسرے انبیاء کے مقابلے پر مجھے 6 باتوں میں فضیلت دی۔ پہلی کیا، مجھے جوامع الکلم دیے گئے، میں مختصر بات کرتا چھوٹے جملے میں لیکن اس کے معنی زیادہ ہوتے، ایک جملے میں میں بات سمجھا دیتا، دین سمجھا دیتا، دشمن پر روب کے ساتھ میری مدد کی گئی۔ پہلی امتوں کے لیے مال غنیمت حلال نہیں تھا، اللہ نے میری امت کے لیے مال غنیمت کو حلال کیا، میرے لیے ساری زمین پاک کرنے والی اور نماز کی جگہ بنا دی، مجھے ساری انسانیت کی طرف مخلوق بنا، مخلوق کی طرف رسول بنا کر بھیجا گیا۔ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام اس سے پہلے کوئی کسی قوم کی طرف اور کسی علاقے کی طرف آتے، امام الانبیاء ساری انسانیت کی طرف رسول، جنات کی طرف رسول بنا کر آئے، اور باقی نبیوں کے بعد پھر کوئی نہ کوئی نبی آ جاتا، لیکن محمد کریم آخری نبی ہیں، آپ کے بعد کوئی اور نبی، قادیان کا مرزا جھوٹا ہے وہ نبی۔ آپ نے فرمایا تھا، لو کان بعدی نبی لکان عمر، اللہ نے نبوت میرے پہ ختم کر دی، لا نبی بعدی، میرے بعد کوئی نبی نہیں ہے، اور اگر اللہ نے میرے بعد نبوت کو باقی رکھنا ہوتا عمر ابن خطاب نبی بن کر آتا۔ قادیان کا مرزا وہ جھوٹ بولتا ہے، نہ وہ نبی تھا، نہ وہ ولی تھا، نہ وہ مسلمان تھا، وہ کذاب اور دجال تھا۔ صحیح مسلم میں ہے، سیدہ عائشہ فرماتی ہیں رضی اللہ تعالی عنہا، کان خلقہ القرآن، آپ کا اخلاق عین قرآن کے مطابق تھا۔ کسی نے پوچھا تھا سیدہ عائشہ سے، نبی کا اخلاق کیسا ہے؟ انہوں نے فرمایا تھا، نبی کا اخلاق قرآن ہے، چلتا پھرتا قرآن، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ امام الانبیاء فرماتے ہیں، قیامت کے دن ہر نبی کے لیے نور کا منبر لگایا جائے گا، اور میرا منبر سب سے زیادہ بلند ہوگا، سب سے زیادہ نورانی ہوگا۔ نبیوں کے لیے نور کے منبر لگیں گے، سب سے بلند منبر، سب سے زیادہ نورانی منبر محمد الرسول اللہ کا صلی اللہ علیہ وسلم۔ فرقوں میں پڑھنے والوں، احادیث رسول کو پیروں فقیروں کے چکروں میں چھوڑ دینے والوں، قبر پرستی کی دنیا کو آباد کرنے والوں، ذرا امام الانبیاء کے فرمان کو سنو، اور پھر اپنے پیر کو میرے نبی کے اس فرمان میں تول کر تو دیکھو، کہیں آپ غلط شہرا کے راہی تو نہیں بن گئے۔ امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، انا سید ولد آدم، میں اولاد آدم ساری کا سردار ہوں۔ ساری کے سردار کون ہیں جی؟ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ کسی پیر و مرشد حضرت کا نام آیا، میں ساری اولاد آدم کا سردار، ولا فخر، فخر نہیں کرتا۔ قیامت کا دن ہوگا، لواء الحمد یوم القیامت یدی، اللہ اپنی حمد کا جھنڈا دے گا تو صرف محمد کے ہاتھ میں دے گا صلی اللہ علیہ وسلم۔ دنیا کے اندر محمدی رنگ میں نہ رنگنے والو، دنیا کے اندر محمد کریم کی حدیثوں پہ نہ چلنے والو، امام الانبیاء کا فرمان سنیے، قیامت کے دن اللہ کی تعریفوں کا جھنڈا محمد کے ہاتھ میں ہوگا صلی اللہ علیہ وسلم۔ کیا کوئی اور جھنڈا بھی ہوگا؟ کوئی چشتی رنگ، کوئی قادری رنگ، کوئی رضوی رنگ، کوئی نوری رنگ، کوئی اور جھنڈا، کوئی اور جھنڈی، کوئی ساوا جھنڈا، کوئی کالی جھنڈی، کچھ اور بھی ہوگا؟ فرمایا، آدم ومن سواہ تحت لوائی، آدم سے لے کے اس کے آخری بیٹے تک اگر چھاؤں ملے گی تو محمد کے جھنڈے کے نیچے ملے گی صلی اللہ علیہ وسلم۔ میرے نبی کا جھنڈا، قیامت کے دن اللہ کی حمد کا جھنڈا نبی کے ہاتھ میں، آدم علیہ الصلوۃ والسلام اور باقی سارے انبیاء علیہ السلام امام الانبیاء کے جھنڈے کے نیچے۔ عبید بن قاب فرماتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے روز میں انبیاء کا امام، میں ان کا نمائندہ اور میں ان کی سفارش کرنے والا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہر نبی کے لیے ایک حوض ہے،
ہر نبی کے لیے ایک حوض ہے اور تمام انبیاء آپ اس میں فخر کریں گے کہ ہمارے حوض پہ زیادہ لوگ آئے ہیں اور میں امید کرتا ہوں سب سے زیادہ میرے حوض پہ لوگ ہوں گے۔ میرے نبی کی سنت کو بیویوں کے پیچھے لگ کر شیو کر دینے والو، میرے نبی کی سنت کو معاشرے کی وجہ سے شیو کر دینے والو، تم حوض رسول پر جاؤ گے پانی کی تلاش میں، پانی پینے کی امید میں، جس کے بارے میں نبی نے فرمایا تھا میرے حوض کا پانی رنگ دودھ سے سا، مٹھا شہد سے اچھی۔ اور اگر وہاں پر نبی کریم نے صرف ایک سوال کر لیا، تجھے میرے چہرے سے نفرت کیوں تھی، تجھے میرا چہرہ پیارا کیوں نہیں لگتا تھا، تو داڑھی شیو کر کے ہندوؤں جیسا، مجوسیوں جیسا، عیسائیوں جیسا، مجوسیوں جیسا، یہودیوں جیسا، ہندوؤں جیسا چہرہ کیوں بناتا تھا، کیا نبی کے چہرے میں کوئی کمی تھی؟ اللہ کے لیے سوچئے، کیا نبی سے پیارا کوئی اور ہے؟ کوئی آئے گا؟ کوئی آ سکتا ہے؟ کائنات میں سب سے بڑے حسین کون؟ جی، کہنے والے نے کہا تھا سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کو کہ یوسف علیہ السلام کا حسن اتنا تھا، مصر کی جن عورتوں نے دیکھا تھا انگلیاں کاٹ بیٹھی تھی۔ سیدہ نے جواب میں کہا تھا مصر کی جن عورتوں نے حسن یوسف کو دیکھا انگلیاں کاٹ بیٹھی، جنہوں نے حسن محمد کو دیکھا بدر و احد میں گردنیں کٹوا بیٹھے صلی اللہ علیہ وسلم۔ اب سوچئے، نبی سب سے بڑھ کر حسین، نبی داڑھی رکھ کر حسین تھے یا شیو کر کے حسین تھے؟ جی، آپ کے چہرے پہ داڑھی مبارک تھی یا نہیں تھی؟ اور حسن نبی، اس حسن کے امام، آپ سے بڑھ کر کوئی حسین نہ پیدا ہوا، نہ ہوگا، نہ قیامت تک ہو سکتا ہے۔ نبی کے چہرے سے ہمیں پیار کیوں نہیں؟ جوان تو اس چکر میں شیو کرتے ہیں، جی وہ اصل گل یہ ہے کہ تھوڑا ویاہ ہو گیا ہونا، میں ہجے کروانا ہے۔ کچھ بوڑھے بیچارے جن کی قبریں بھی، ٹانگیں بھی قبر میں پہنچی ہوئی، وہ سیدھے طریقے سے سیفٹی بھی نہیں، وہ انہیں گال پکڑ کے چھیلنی پڑتی ادھر سے، لٹکی بھی بیچاروں کی، وہ پھر بھی شیو کرنے سے بات نہیں آتے۔ ابے تو کس چکر میں کر رہا بھائی؟ اس کو تو شیطان نے یہ دھوکہ دیا کس کی شادی نہیں ہوگی، حالانکہ ماشاءاللہ داڑھی رکھی بھی ہو تو ایک نہیں ہوتی، یہاں تک کام چلتا۔ داڑھی مون کی میں نے آج تک دو نہیں دیکھی، تین نہیں دیکھی۔ چلو یہ تو اس کو شیطان نے ایک دھوکہ دے دیا کہ میں جوانی میں ہوں، شادی کرنی ہے، ہو سکتا ہے کوئی لڑکی تیار نہ ہو۔ ارے جس لڑکی کو محمد کی سنت سے محبت نہیں ہے وہ تیرا گھر برباد کرے گی، وہ تیری نسل کو برباد کرے گی، لیکن جو 60 سال 70 سال کے پیٹے میں ہے، گال پکڑ کے کھینچ کھینچ کے لمبی کر کر کے شیو کرنی پڑتی، وہ کس چکر میں ہے؟ حوض کوثر پہ اگر نبی نے پوچھ لیا میرا چہرہ تجھے کیوں پسند نہ تھا، اللہ کے لیے اس کا سوال آج بستر پہ لیٹتے ہوئے جواب سوچ لینا، میں کیا دوں گا؟ نبی نے فرمایا میں امید کرتا ہوں میرے حوض پر آنے والے سب سے زیادہ ہوں گے۔ صحیح مسلم میں ہیں، امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں قیامت کے دن سب سے زیادہ امتی میرے ہوں گے، اور سب سے پہلے جنت کا دروازہ میں کھٹکھٹاؤں گا۔ جنت کا دروازہ کون کھٹکھٹائے گا؟ امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام۔ دروازہ بجے گا، فرشتہ پوچھے گا کون ہے، جواب ملے گا جبرائیل ہوں، پوچھا جائے گا ساتھ کون ہے، جواب ملے گا محمد ہیں صلی اللہ علیہ وسلم۔ وہ کہے گا فرشتہ جب سے یہاں پر کھڑا ہوں ایک ہی ڈیوٹی لگی ہے، کائنات ساری آ جائے جنت نہ کھولنا، اور جب محمد آ جائے دیر نہ لگانا۔ ہم نے محمد کریم کو امام کیوں بنایا، آقا کیوں بنایا، قائد اعظم کیوں بنایا، امام اعظم کیوں بنایا؟ کیونکہ جنت کھلوانے والے محمد الرسول اللہ، جنت میں سب سے پہلے جانے والے محمد الرسول اللہ۔ وہ کہتے ہیں پاکستان والے کہ وہ جنت دور ہے، ہم نے بہت انتظار کیا لیکن وہ جنت ابھی پتہ نہیں کتنی بعد ملے گی، ہم سے برداشت نہیں ہوئی، ہم نے پاک پٹن میں اپنی جنتی موری کھول لی۔ پاک پٹن کے اندر بھی جنتی دروازہ، بہشتی دروازہ ایک ہے، اس جنت کے دروازے کو کون کھلوائے گا؟ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اس کو کون کھلواتا؟ تھانے دار صاحب۔ میں نے اپنی آنکھوں سے بہشتی دروازے میں سے گزرنے والوں کو دیکھا،
جب جنت میں سے لوگ گزریں گے کیا کنڈیشن ہوگی؟ فرشتہ کہیں گے سلام علیکم وسیق الذین اتقوا ربهم الى الجنة زمرا، اللہ سے ڈرنے والوں چلو جنت کی طرف. فرشتے کہیں گے سلامتی ہو، داخل ہو جاؤ سلامتی کے ساتھ. یہ اللہ کی جنت ہے جہاں رحمتوں کے ساتھ سلامتی کے ساتھ. اور پاک پٹن کا بہشتی دروازہ جب میں نے دیکھا پولیس والوں کی لین لگی ہوئی ادھر اور پیچھے لوگوں کی لین لگی ہوئی اور پولیس والوں کے ہاتھ میں وڈے وڈے ڈانگ سوٹے، جو بندہ تھوڑی سی لائن توڑے کانٹتے مار دے سیدھا وڑ لینچ. مبارک ہو تم کو یہ جنت جس میں داخل ہونے کے لیے پولیس والوں کے ڈنڈے کھانے پڑتے ہیں. اور جب وہ موری میں سے اندر آتے ہیں، اس دروازے میں سے اندر گزرتے ہیں، تو وہاں بھی پولیس والے کھڑے ہیں. وہ جو ہی قدم رکھتے ہیں اس کی بازو پکڑ کے دھکا دیتے ہیں، چھیتی جا پچھلیاں بھی آنا ہے، جلدی آگے جا، راستہ خالی کر، اور بھی جنت میں آنے والے بڑے ہیں. لا حول ولا قوة الا بالله انا للہ و انا الیہ راجعون. اگر دنیا میں یہ جنتی دروازے بنتے میرے نبی کے صحابہ نے کیوں نہیں بنا لیے؟ یہ پاک پٹن کا جنتی دروازہ مبارک ہو، تھانے دار کھلوائے، اس کا چوکی دار تھانے دار بنے، اور اللہ کی جنت کا دروازہ امام الانبیاء فرماتے سب سے پہلے اس دروازے کو میں کھٹکھٹاؤں گا، وہ دروازہ کھلے گا، سب سے پہلے اس میں میرے نبی کے پیارے قدم لگیں گے اور امام الانبیاء جنت میں داخل ہوں گے صلی اللہ علیہ وسلم. صحیح مسلم میں ہے امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں قیامت کے روز میں اولاد آدم کا سردار ہوں گا، سب سے پہلے میری قبر شک ہوگی، سب سے پہلے میں سفارش کروں گا، سب سے پہلے میری سفارش مانی جائے گی، قبول کی جائے گی. امام الانبیاء فرماتے ہیں، ذرا اس حدیث کو سننا، آخری باتیں کہہ کے اپنی بات کو ختم کرتا ہوں، اللہ کا واسطہ دے کر، چڑانا مقصود نہیں، چھیڑنا مقصود نہیں، طنز کرنا مقصود نہیں، کسی کی توہین کرنا مقصود نہیں، مقصود یہ ہے لوگو، جنت میں جانا چاہتے ہو تو جنت میں جانے کا ایک ہی فارمولا ہے، محمد کریم کے پیچھے چل پڑو صلی اللہ علیہ وسلم. اور کوئی بندہ، میں آپ کو اس کی مثال دے کے سمجھاتا ہوں، لا الہ الا اللہ، آپ یہاں بیٹھے ہیں، آپ کہو جی میں نے اب دمام کے ایئرپورٹ پہ جانا ہے، ٹھیک ہے، جتنے لوگ بیٹھے ہیں ان میں سے ایک بندہ ایسا ہے جو کہتا ہے جی کہ میں نے دمام کا ایئرپورٹ دیکھا ہے، باقی کہتے ہیں کہ جی ہم میں سے کسی نے نہیں دیکھا، لیکن آ تجھے ہم لے جائیں گے. ایک کہتا ہے اگر ایئرپورٹ جانا ہے میں نے دیکھا ہے، میرے پیچھے پیچھے آ، میں تجھے لے جاؤں گا. باقی کہتے ہیں ویکھیا تو ایسی کوئی نہیں لیکن لب لاں گے، آ جا ڈھونڈ لیں گے، کس کے پیچھے جاؤ گے؟ جی جس نے دیکھا ہوگا، اور جنہوں نے نہیں دیکھا اس کے پیچھے ٹائم ہی ضائع کرنا، یہ لبنا ہے تو ایسی وہ پیچھے کیوں نہ جائیے جن نے آپ ویکھیا ہے. جنت میں جانا چاہتے ہو؟ سب کا ارادہ ہے. میرے ایک سوال کا جواب دو، کائنات کے انسانوں میں سے جنت دیکھ کر کون آیا؟ رسوڑی شاہ، نوری بوری، ایٹ شاہ، کانوالی سرکار، کوڑے شاہ، کون دیکھ کر آیا؟ چادروں والی سرکار دیکھ کر آئی؟ کس پیر اور بابے نے دیکھی؟ جنت کو اس دنیا کی کوئی ہستی دیکھ کر واپس آئی، اس کا نام نامی اسم گرامی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. صرف دیکھ کر نہیں آئی، بلا بھی رہی ہے، بلا بھی رہی ہے، کل امتی یدخلون الجنہ الا من ابا، میری پوری امت ہی جنت میں جائے گی. ہاں جو جنت میں جانے سے انکار کر دے، قیل من ابا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، امام الانبیاء وہ بدنصیب کون ہے جو جنت میں جانے سے انکاری ہو؟ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا من اطاعنی دخل الجنہ ومن عصانی فقد ابا، پوری امت جنت میں جائے گی سوائے جو جنت میں جانے سے انکاری ہو. آقا انکار کون کرے گا؟ کہا جو میرے پیچھے پیچھے آتا رہا وہ جنت میں جائے گا، اور جس نے میرے راستے کو چھوڑا اس نے جنت کو چھوڑ دیا.
ہم نبی کے پیچھے کیوں بلاتے ہیں؟ وہ جنت دیکھ کر آئے ہیں، وہ جنت کے راہ کو جانتے ہیں، وہ جنت کی طرف بلا رہے ہیں اور گارنٹی دے رہے ہیں جو میرے پیچھے آیا جنت میں جائے گا، نماز محمدی جنت میں، عقیدہ محمدی جنت میں، نکاح محمدی جنت میں، ایک ایک عمل محمدی بناتے جاؤ۔ محمد فرق بین الناس، قیامت کے دن حشر کے میدان میں پڑھنا لگے گا، ترازو لگے گا، لوگوں میں تفریق ہوگی، وہاں کسی کا جھنڈا جھنڈی نہیں ہوگی، وہاں کوئی پیر و مرشد نہیں ہوگا، کوئی بابا شیخ نہیں ہوگا، وہاں پہ فرق ہوگا۔ محمد فرق بین الناس، لوگوں میں آج فرق ہونا ہے، جنتی کون ہے، جہنمی کون ہے؟ جو محمدی شاہراہ پر چلا جنتی ہے، اور جس نے نہ عقیدہ محمدی بنایا نہ عمل محمدی بنایا، اس نے محمد کریم کو نہیں چھوڑا، رب کی جنت کو چھوڑ دیا۔ والذی نفس محمد بیدی، فرمایا اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں محمد کی جان ہے صلی اللہ علیہ وسلم، لو بدا لکم موسیٰ فاتبعتموہ وترکتمونی لضللتم عن سواء السبیل۔ کوفے اور بغداد کی بات نہیں، بریلی اور دیوبند کی بات نہیں، رائمنڈ کی بات نہیں، پیر و مرشد کی بات نہیں، شیخ و حضرت کی بات نہیں، نقشبندی اور چشتی کی بات نہیں، یہاں بات کلیم اللہ کی ہو رہی ہے، یہاں بات کلیم اللہ کی ہو رہی ہے۔ لو بدا لکم موسیٰ، آج موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام آ جائیں، زندہ ہو جائیں، لو کان موسیٰ حیا، آج موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام آ جائیں، تم مجھے چھوڑ کر، امام الانبیاء فرما رہے ہیں، تم مجھے چھوڑ کر موسیٰ کے پیچھے چلو، سیدھی راہ سے گمراہ ہو جاؤ گے۔ اور لوگوں، اللہ کا واسطہ دے کے سوال کرتا ہوں، میرے سوال کو اپنے دل کے نہال خانوں میں اتارنا، اللہ کے لیے پوچھتا ہوں، امام الانبیاء کو چھوڑ کر اگر دین موسوی پہ چلا جائے، موسیٰ علیہ السلام کے پیچھے چلا جائے، تو نبی آوازہ لگا رہے تم سیدھی راہ سے گمراہ ہو گئے، اور جو دین محمد کو چھوڑ کر پیر و فقیر و ملا کے پیچھے چل پڑے، جو احادیث رسول کو اس لیے ٹھوکر مار دے کہ جس فرقے سے میں ہوں، جس امام کی بیعت میں نے کر رکھی ہے، جس کو پیر میں نے مانا ہے، وہ یوں نہیں کہتا، وہ کہاں جائے گا؟ صحیح مسلم میں ہے، عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جب نازل ہوں گے، اس وقت کا امام کہے گا آئیے آئیے نماز پڑھائیے، تو عیسیٰ علیہ السلام کہیں گے نہیں، تم خود ہی ایک دوسرے پر حاکم ہو، یہ بزرگی اللہ تعالیٰ نے اس امت کو عطا کی ہے۔ لوگوں یاد کر لو، مومن بننا چاہتے ہو، قرآن حکیم کی ایک آیت پہ غور کر لو، فلا وربک لا یؤمنون، رب سارے جہان کے لوگوں کے ایمان کا انکار کر رہا ہے، فلا وربک لا یؤمنون، دنیا والے مومن ہو ہی نہیں سکتے، حتی یحکموک فیما شجر بینہم، جب تک اپنے جھگڑوں میں فیصل اے محمد تجھے نہ مان لے صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ کسی کے امام کی شان ہے؟ یہ کسی کے پیر کی شان ہے؟ ہم سے آئے ہو منوانے کے لیے، فلانے کو مان لو، فلانے کو مان لو، ارے سب کو مانتے ہیں، انکار کسی کا نہیں کرتے، لیکن دین کا امام ایک کو مانتے ہیں، اپنی مرضی سے نہیں بنایا، عرش والے نے بنا کر ہمارے لیے بھیجا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ مومن نہیں ہو سکتے جب تک اپنے ہر مسئلے میں، ہر جھگڑے میں فیصل تجھے نہ مان لیں۔ صرف فیصل ماننے سے گزارا نہیں ہوتا، تجھ سے فیصلہ کروائیں، فیصلہ کروانے سے بھی گزارا نہیں ہوتا، ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت، جو فیصلہ آپ کر دو آپ کے فیصلے کے خلاف، زبان پہ نہیں، زبان پہ نہیں، دل کے اندر بھی تنگی نہ آئے، وہ جی مولوی صاحب تسی اتنا ڈرایا، میں داڑھی رکھتے لئی لیکن چبدی بڑی ہے، کھرک بڑی ہوندی ہے، آپ نے اتنی حدیثیں سنائی، مان تو میں گیا، داڑھی رکھ تو لی لیکن داڑھی اچھی نہیں لگتی، چبن بہت ہے، خارش بہت ہے، بہت مان تو لی، بیگم کو پردہ کرا تو لیا، لیکن دیکھو نا بھی آج کل کے دور کی بھی کوئی پردے کی بات ہے؟ آج کل تو بھابی دیور اکٹھے بیٹھ کے کھانا کھاتے ہیں، کزن اکٹھے گپ شپ مارتے ہیں، آؤٹنگ کے لیے اکٹھے جاتے ہیں، کالج کے اندر کو ایجوکیشن کا سسٹم ہے، آپ کیا پورا، لیکن دیکھو مسلمان ہونے کے ناطے آپ نے اتنا ڈرایا ہے، بات مان تو لی، دل کے اندر سکون، مالک کہتا ہے یہ بھی مومن نہیں ہے۔ ثم
ثم لا يجدوا في انفسهم حرجا مما قضي. محمد علیہ السلام کے فیصلے کے خلاف دل کے اندر بھی کوئی تنگی نہ آئے. ويسلموا تسلیما, نبی کو فیصل مانو, نبی سے فیصلہ کرواؤ, اس فیصلے کے خلاف دل میں تنگی بھی نہ ہو, اور اس فیصلے پر عمل کر کے دکھاؤ. جو بندہ یہ چار کام کرتا ہے اللہ کہتا ہے اب یہ مومن ہے. اللہ سے دعا ہے اللہ ہمیں امام الانبیاء کی محبت عطا فرما دے, اللہ ہمارے دلوں میں امام الانبیاء کا پیار پیدا فرما دے, اللہ ہمارے دلوں میں امام الانبیاء کی شان پیدا فرما دے, ہمارے دل میں وہ ایمان ہمیں دے دے کہ ساری کائنات سے ٹکر لینی ہمارے لیے آسان ہو جائے, حدیث رسول کو چھوڑنا ہمارے لیے مشکل ہو جائے. اللہ جب تک زندہ رکھنا, ایمان پر رکھنا, جب موت دینا اس حال میں دینا. اے اللہ تو ہم سے راضی ہو, ہم تجھ سے راضی ہوں, ہم اس حال میں اپنے پاس بلانا, ہم اپنی زندگی کے سب سے پیارے ایام آخری ایام تیری عبادت میں گزار رہے ہوں, آخری لمحات تجھے راضی کرنے والے ہوں. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.